اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، ابتدا کے ساتھ میں ہوں آپ کا میزبان سبوق سید۔ ناظرین، قرآن حکیم میں اللہ رب العزت ارشاد فرماتے ہیں، فلولا نفر من کل فرقۃ منہم طائفۃ لیتفقہوا فی الدین، کہ تم میں ایک گروہ ایسا ہونا چاہیے جو دین میں گہرائی کا علم حاصل کرے۔ دین میں گہرائی کا علم کہاں حاصل کیا جا سکتا ہے، اور دین کی گہرائی ہے کیا، خدا ہم سے کس بات کا تقاضا کرتا ہے، ہمیں کیسا انسان بننا چاہیے، دینی علوم اصل میں معاشرے کے اندر کیا کردار ادا کرتے ہیں، اور یہ علوم کہاں حاصل کیے جا سکتے ہیں۔ آج ہم اس موضوع پر گفتگو کریں گے، اور یہ ہماری ایک سیریز ہے جس میں پاکستان میں موجود پانچوں وفاق، ان کے حوالے سے ہم گفتگو کریں گے۔ اور آج ہم موجود ہیں تنظیم المدارس اہل سنت پاکستان کے مرکز میں، اور یہ مدرسہ ہے جامعہ رضویہ ضیاء العلوم راولپنڈی، جس کو بنے ہوئے 63-64 سال مکمل ہو چکے ہیں۔ اور اس مدرسے میں بہت زبردست قسم کے کام سر انجام دیے گئے ہیں، بہت سی اہم شخصیات معاشرے میں اس مدرسے نے ان کی تشکیل کی ہے، اور بڑا زبردست کام جو ہے وہ سر انجام دیا جا رہا ہے۔ خواتین کے مدارس اپنی جگہ پر موجود ہیں، طلبہ کی جو مدارس ہیں وہ اپنی جگہ پر موجود ہیں۔ اس وقت 3500 سے زیادہ طلبہ اور طالبات اس مدرسہ اور اس سے منسلک جو شاخیں ہیں اس کے اندر موجود ہیں، اور اس مدرسے کے جو مہتمم ہیں پیر سید حسین الدین شاہ صاحب، وہ مکتب جو اہل سنت ہے اس کی ایک بڑی نمایاں شخصیت ہیں۔ تنظیم المدارس اہل سنت پاکستان کے وہ سرپرست اعلیٰ بھی ہیں، اور اس تنظیم کے تحت ملک بھر میں جو رجسٹرڈ مدارس ہیں ان کی تعداد 15,000 ہے، اور جو نان رجسٹرڈ مدارس ہیں یا اس کے ساتھ برانچوں کی صورت میں منسلک ہیں، سب کو اگر اکٹھا کیا جائے تو 30,000 کے قریب طلبہ اور طالبات اس نیٹ ورک کے ساتھ موجود ہیں، جو ملک بھر میں تعلیمی اور تدریسی سرگرمیاں سر انجام دے رہے ہیں۔ اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں پاکستان کے بڑے نامور عالم دین ہیں، نامور خطیب ہیں، اور بری امام میں جو خانقاہ ہے اس کی جو مسجد ہے اس میں امامت اور خطابت کے فرائض سر انجام دے رہے ہیں علامہ سید امتیاز حسین شاہ کاظمی صاحب۔ ان سے ہم تھوڑا سا جاننے کی کوشش کریں گے، انہوں نے یہیں پڑھا اور اب یہیں پر تدریس کے جو فرائض سر انجام دے رہے ہیں۔ بہت شکریہ شاہ صاحب آپ کا۔ شاہ صاحب، یہ بتائیے گا کہ اس مدرسے کا تھوڑا سا تعارف کروائیں، کب بنا، کیسے بنا، کیسے اس کا نظام چلتا ہے؟ جی، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سید صاحب، پہلے میں آپ کو ہم اپنی ٹیم کے ہمراہ جامعہ رضویہ ضیاء العلوم میں تشریف لانے پر خوش آمدید کہتا ہوں۔ جامعہ رضویہ ضیاء العلوم گلستان مہر علی ہے، اور اس کے راولپنڈی میں بنیاد 1964 میں سبزی منڈی راولپنڈی کی جامع مسجد میں رکھی گئی، اور اس کے بانی و محتمے میں اول حضرت قبلہ شیخ الحدیث پیر سید غلام محی الدین شاہ صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ تھے، اور یہ ساری کوشش و کاوش حضرت مصلح امت استاذ العلماء پیر سید حسین الدین شاہ صاحب دامت برکاتہم العالیہ، جو آج بھی محتمم ہیں جامعہ رضویہ ضیاء العلوم، اور اس کے زیر انتظام جتنے بھی مدارس اور مساجد یا نیٹ ورک ہے اس کے نگران اعلیٰ بھی ہیں، ان کے زیر اہتمام یہ پوری دنیا میں یہ ضیاء العلوم کا سلسلہ الحمدللہ ایک نیٹ ورک کا تعلیمی سلسلہ جاری و ساری ہے۔ ویسے آپ کا خانوادہ گزشتہ تقریباً 300 سال سے خدمت دین اور اشاعت اسلام میں مصروف عمل ہے۔ راولپنڈی میں آپ 1958 میں تشریف لائے، اور 1964 میں جامعہ رضویہ ضیاء العلوم کا قیام عمل میں لایا گیا۔ تو الحمدللہ العظیم، جس وقت یہاں تشریف لائے تو اس خطے میں اہل سنت کا کوئی بھی دینی ادارہ جس میں درسیات پڑھائی جاتی ہوں اور درس نظامی کا کورس کرایا جاتا ہو نہیں تھا۔ حضرت شاہ صاحب قبلہ نے اس ضرورت کو محسوس کرتے ہوئے اس کی بنیاد رکھی، اور آج الحمدللہ صرف پاکستان میں 140 برانچز ہیں جامعہ رضویہ ضیاء العلوم کی، جو دین اسلام کی تبلیغ و اشاعت اور بلاغ و تغلیب اور تعلیم و تعلم کا فریضہ سر انجام دے رہی ہیں، اور اس کا نیٹ ورک اب پھیلتا گیا، اور ساؤتھ افریقہ میں تقریباً اس وقت 200 سے زائد علماء کرام یہاں کے فارغ و تحصیل ہیں، اور جنوبی افریقہ کے بڑے شہروں میں بالخصوص پریٹوریا میں، لنیزیا میں، جوہانسبرگ میں، ڈربن میں، کیپ ٹاؤن میں بھی اس کی برانچز موجود ہیں۔ دارالعلوم پریٹوریا جو اس کی انٹرنیشنل سب سے بڑی برانچ ہے، اس میں اس وقت تقریباً 24 ممالک کے طلباء کرام
فی سبیل اللہ تعلیم حاصل کر رہے ہیں۔ حضرت قبلہ شاہ صاحب نے اس ضرورت کو محسوس کیا کہ جہاں طلباء اور جو ہے بچوں کے تعلیم ضروری ہے، وہاں بچیوں کی بھی تعلیم کا ایک معاشرے میں کافی فقدان ہے، اس پر بھی توجہ کرنے کی ضرورت ہے۔ آپ نے اس ضرورت کو شدت سے محسوس کرتے ہوئے آج سے 33 سال پہلے خواتین اسلام کے لیے ایک بین الاقوامی یونیورسٹی جامعہ آمنہ ضیاء البنات کا جو ہے کی بنیاد رکھی ہے، اور اس کے بعد پہلے یہاں اس کا کیمپس تھا، اب ماڈل ٹاؤن ہمک کوٹا روڈ اسلام آباد 30 کنال کے ایک رقبے پر وسیع و عریض پورا کمپلیکس ہے، جس میں اندر چیریٹی ہاسپٹل بھی ہے، تعلیم و تعلم کا سلسلہ ہے۔ الحمدللہ العظیم حضرت شاہ صاحب دامت برکاتہم العالیہ کی عمر قمری اعتبار سے تقریباً 93 سال ہو گئی ہے، مگر آج بھی وہ خود تدریس فرما رہے ہیں۔ آپ کے تلامذہ کی تعداد علماء مشائخ اور بالواسطہ اور بلا واسطہ تقریباً یہ لاکھوں میں بنتی ہے۔ پوری دنیا میں آپ کا ایک نیٹ ورک ہے، سلسلہ ہے تبلیغ اشاعت اسلام کا، تو یہ جامعہ رضویہ ضیاء العلوم کا بیک گراؤنڈ ہے۔ شاہ صاحب بہت ہی اہم آپ نے نقطۂ نظر بیان کیا، مجھے تھوڑا سا یہ بتائیے گا کہ اس مدرسے میں کتنی عمر کا بچہ یا بچی داخلہ لینے کے لیے آتا ہے، اس کی تعلیم کتنی ہونی چاہیے، اور پھر یہ بتائیں کہ کتنے درجے آپ پڑھاتے ہیں، اور جو یہاں پڑھایا جاتا ہے جو نصاب ہے کتنی کتابیں پڑھائی جاتی ہیں، کون کون سے علوم پڑھائے جاتے ہیں، کون سے فنون یہاں پڑھائے جاتے ہیں، اور بچے کے اندر کیا آپ دیکھتے ہیں، اسے کیا بنانا چاہتے ہیں آپ؟ جی شاہ صاحب، ایسا ہے کہ ہمارے یہاں مختلف شعبے ہیں، مثلا شعبہ حفظ القرآن ہے، حفظ القرآن کے لیے ہماری شرط ہوتی ہے پرائمری پاس بچہ ہو اور ناظرہ قرآن پڑھا ہوا ہو، تاکہ کم از کم اتنا بچہ ہو کہ اپنے آپ کو وہ سنبھال سکے۔ ظاہر والدین سے دور ہوتا ہے، اس نے اپنی نگرانی بھی کرنی ہوتی ہے، تو کم از کم اتنی عمر کا ہو تاکہ وہ اس میں کوئی تھوڑی سوجھ بوجھ ہو کہ اپنے آپ کو وہ سنبھال سکے۔ اور شعبہ تجوید و قرآت کے لیے ہم حفظ جو کیا ہوا طالب علم ہوتا ہے وہ لیتے ہیں، پھر اس کو تجوید و قرآت کے قواعد و ضوابط اور قوانین وغیرہ اس کی تعلیم دی جاتی ہے۔ درس نظامی کے شعبے میں 9 سالہ نصاب تعلیم ہے، شروع میں ہم یعنی درجہ اولا ہے، ثانیہ ہے، ثالثہ، رابعہ، خامسہ، اس طرح 9 درجات ہیں، آخر میں دورہ حدیث شریف ہوتا ہے جو علوم فاضل علوم العربیہ فاضل علوم الاسلامیہ فی العربیہ والاسلامیہ، یعنی دینی تعلیم کا وہ آخری جو سند ہے وہ ایم اے عربی اور ایم اے اسلامیات کے برابر ہے۔ اس میں شاہ صاحب نصاب تعلیم میں ہم شروع میں فارسی ادب ہے، اس کے ساتھ پھر صرف ہے، نو ہے، منطق ہے، فلسفہ ہے، بلاغت ہے، معنی، بیان، بدی، اصول فقہ، اصول حدیث اور فقہ اور حدیث شریف، تفسیر، مختلف یعنی اس جتنے بھی مروجہ علوم ہیں دینی درسیات وہ ساری پڑھائی جاتی ہیں۔ ہاں ایک یہ تبدیلی ضرور لائی ہے کہ چونکہ جدید تقاضوں کے مطابق ایک عالم دین کو بالغ نظر عالم دین ہونا چاہیے، اور جو جدید دور ہے اس کے تقاضوں کے مطابق اس کی ان چیزوں پر گہرائی اور گہرائی کے ساتھ بھی نظر ہونی چاہیے۔ اس لیے ہم نے وہ ضرورت کو محسوس کرتے ہوئے یہاں شعبہ کمپیوٹر قائم کیا ہے، اور انگلش لینگویج کورس کرایا جاتا ہے، عربی لینگویج کورس بھی کرایا جاتا ہے، اور پھر ساتھ یہ کہ ہم میٹرک پاس بچے لیتے ہیں تو اس میں ایف اے بھی کراتے ہیں، بی اے کراتے ہیں، ایم اے تک کراتے ہیں، بلکہ یہاں جب سے بچے فارغ ہو جاتے ہیں پھر انٹرنیشنل اسلامک یونیورسٹی اسلام آباد و دیگر یونیورسٹیز میں اگر وہ داخلہ لینا چاہیں تو ان کو یہاں سپانسر کیا جاتا ہے ادارے کی طرف سے، اور پھر کچھ ہمارے طلباء یہاں سے فارغ ہو کر جن کے ہم سمجھتے ہیں کہ علمی استعداد ہے اور آگے بڑھنے کی ان کے اندر صلاحیت ہے، اور یہ اچھے فاضل بن کر معاشرے میں اچھا عالمانہ کردار ادا کر سکتے ہیں، ان کو ہم جامعہ الازہر شریف میں بھیجتے ہیں۔ ہمارے یہاں کے کچھ فضلاء اس وقت جامعہ ازہر میں بھی اعلیٰ تعلیم حاصل کر رہے ہیں۔ اچھا شاہ صاحب، یہ تو بہت زبردست آپ نے پورا بیان کیا، آپ نے خواتین کی تعلیم کے حوالے سے بات کی تھی، مجھے تھوڑا سا یہ بتائیں کہ خواتین کی تعلیم میں اور مدارس میں جو بچے پڑھ رہے ہیں ان کی تعلیم میں فرق کیا ہے، کیا جتنے درجے طلبہ کے ہیں اتنی طالبات کے بھی ہیں، اور معاشرے میں یہ جو مدرسے سے فارغ ہونے والے طلبہ ہیں ان کی کھپت تو موجود ہے، امامت کر رہے ہیں، خطابت کر رہے ہیں، تراویح پڑھا رہے ہیں، اور خواتین کی کھپت کیا ہے؟ سید صاحب آپ نے بہت اچھا سوال کیا ہے۔ جس طرح
معاشرے میں ایک اچھا عالم دین قوم کی رہنمائی کر سکتا ہے. میں سمجھتا ہوں ایک پڑھی لکھی خاتون جو عالمہ ہو، فاضلہ ہو اور آداب اسلامیہ سے واقف ہو، وہ معاشرے کی اپنے گھر میں بہت اچھی تربیت کر سکتی ہے. جیسے آپ پتہ ہے ایک بزرگ کا قول بھی ہے کہ تم مجھے اچھی پڑھی لکھی مائیں دو تو میں تمہیں اچھی قوم، اچھی نسل دوں گا. چونکہ یہ سب تربیت، پہلی تربیت جو ماں کی گود ہوتی ہے، اور جب عورت اچھی ماں پڑھی ہوئی ہو، عالمہ ہو، فاضلہ ہو، خشیت الہی رکھنے والی ہو، تو وہ اچھی اولاد کی تربیت کرتی ہے. اور آپ کو پتہ ہے اسی اولاد سے پھر جب وہ قومیں بنتی ہیں، قوموں سے ہی معاشرہ تشکیل ہوتا ہے. تو آپ نے یہ جو سوال کیا کہ ان کی کھپت کیسی ہے، سب سے بڑی بات تو یہ ہے کہ اگر وہ اپنے بچوں کی اچھی تربیت کر لیں تو یہ بھی بہت اچھی بات ہے. مگر ہم نے دیکھا ہے کہ بچوں کی بنسبت طالبات کے اندر تعلیم و تعلم کا اور بلاغ و تبلیغ کا شوق اور جذبہ زیادہ ہے. وہ اب جاؤ جو یہاں سے طالبات پڑھ کے گئی ہیں یا فاضلات ہو کر گئی ہیں، انہوں نے اپنے اپنے علاقوں میں جامعہ آمنہ ضیاء البنات کی برانچز قائم کی ہوئی ہیں. وہ فل ٹائم نہ ہو تو پارٹ ٹائم کم از کم وہ اتنا ہے، جہاں کہیں درس حدیث دے رہی ہیں، کہیں درس فقہ دے رہی ہیں، بنیادی جو ضروری مسائل ہیں ان سے آگاہی ان کو فراہم کر رہی ہیں، اور پھر ماہانہ یا ہفتہ وار درس قرآن ہوتا ہے، وہ بچیاں ناظرہ پڑھتی ہیں، علوم دینیہ حاصل کرتی ہیں. یہ بہت بڑا ان کا کام ہے. ایک یہ بات بھی ہے کہ جس طرح اب سکولز میں وومنز میں سے سکولز میں قاریہ ٹیچر کی پوسٹ ہے، عربی معلمہ کی پوسٹ ہے، اس میں بھی وہ بہت اسلامیات کی ٹیچر، اس شعبے میں بھی بہت ساری خواتین یہاں سے پڑھ کر گئی ہیں، وہ وہاں بھی اپنی خدمت سر انجام دے رہی ہیں. اچھا، آج شاہ صاحب یہاں جامعہ رضویہ زار العلوم میں افتتاح ہو رہا ہے اس باغ کا، اور ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ طلبہ بڑی تعداد میں یہاں پر آئے ہیں، جو مختلف برانچز کے استاد ہیں وہ بھی یہاں پر آئے ہوئے ہیں. تو یہ بتائیں کہ جو افتتاح اس باغ ہوتا ہے، یہ اصل میں کیا فلسفی ہے، یہ کیا چیز ہوتی ہے، جو بسم اللہ رسم بسم اللہ کرتے ہیں اس میں کیا پڑھاتے ہیں؟ جی شاہ صاحب، ایسا ہے کہ چونکہ یہ ایک اسلامی کلچر ہے اور ہمارے بزرگان دین کا ایک ورثہ ہے، کہ ظاہر ہے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے، خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، تم میں سب سے بہتر جو ہے قرآن پڑھے اور دوسروں کو بھی اس کی تعلیم سے روشناس کرائے. اور پھر سرکار کا فرمان ہے، من سلق طریقا یطلب فیہ علما سہل اللہ له طریقا الی الجنہ، او کما قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، فرمایا جو کسی ایسے راستے پر چلتا ہے جس پہ وہ علم حاصل کرتا ہے، فرمایا اللہ اس کے لیے جنت کا راستہ آسان کر دیتا ہے. یعنی اگر سادے لفظوں میں کہیں تو علم کے راستے کی ابتدا استاد کے سامنے بیٹھنے سے ہوتی ہے، مسجد کی چٹائی سے ہوتی ہے، یا کلاس سے ہوتی ہے، اور اس راستے کی انتہا جنت کے دروازے پر ہوتی ہے. یعنی یہ جنت کا راستہ ہے، رضائے الہی اور بخشش اور مغفرت کا راستہ ہے. تو یہ ایک سلسلہ ہوتا ہے. چونکہ جب نیا سال، تعلیمی سال شروع ہوتا ہے، تو علماء، مشائخ، سادات، بزرگان دین، دیندار لوگ جمع ہوتے ہیں. اجتماعی طور پر اللہ رسول کا ذکر کیا جاتا ہے، سب سے پہلے قرآن خوانی ہوتی ہے، پھر درود شریف پڑھا جاتا ہے، پھر دعا کی جاتی ہے، اور بسم اللہ شریف کا آغاز کیا جاتا ہے. کئی حضرات اس وقت موجود ہوتے ہیں تقریم علم کے لیے، تاکہ یہاں دعا کر کے اجتماعی طور پر افتتاح اسباق کا سلسلہ شروع کیا جائے، تو اور پورا سال اس دعا کی برکت میں گزرے اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے خاص فضل و کرم کی تائید بھی نصیب ہو جائے. اچھا، آخری سوال میرا یہ ہے کہ عموماً یونیورسٹیز کے ہاں تو مختلف اوقات میں جو کلاسز ان کا اجرا ہوتا ہے، تو مدارس کے ہاں کلاسز کب شروع ہوتی ہیں، امتحانات کب ہوتے ہیں، کلاسز کب ختم ہوتی ہیں، اور پھر جو درجہ بندی ہوتی ہے، رزلٹ آتا ہے، یہ سسٹم سارا کیا ہے؟ جی ایسا ہے، بہت اچھا آپ نے سوال فرمایا ہے. جس طریقے سے کالجز اور یونیورسٹیز کا ایک سلسلہ ہے، پورا نظام تعلیم ہے، اسی طرح دینی مدارس کا بھی پورا ایک نظام تعلیم ہے. داخلہ ہوتا ہے، ان کو درجات میں سٹیپ بائی سٹیپ تعلیم دی جاتی ہے. پہلے ابتدائی درجات ہوتے ہیں، مبتدی درجات کے بعد منتہی کتب اور درجات کی طرف ان کو لے جایا جاتا ہے. ان کا نظام تعلیم کے مطابق کچھ مدارس کے اپنے بھی ہوں گے، زیادہ تر تنظیم المدارس کی چونکہ میں بات کر رہا ہوں، ہمارا تعلق چونکہ وابستگی تنظیم المدارس اہل سنت پاکستان سے ہے، اور حضرت قبلہ پیر صاحب، حضور شیخ الحدیث پیر سید حسین الدین شاہ صاحب دامت برکاتہم العالیہ، یہ تنظیم المدارس اہل سنت پاکستان کے ہی سرپرست اعلیٰ ہیں. تو ہمارے ہاں فجر سے پہلے طلباء کرام کو جگایا جاتا ہے، پھر کچھ قرآن خوانی ہوتی ہے، فجر کی جماعت کے بعد پھر قرآن خوانی کا کچھ سلسلہ ہوتا ہے، اس کے بعد ان کو ناشتہ کرایا جاتا ہے، ناشتہ کرانے کے بعد اسمبلی ہوتی ہے، دعائیہ تقریب، کچھ واز نصیحت ہوتی ہے، قصیدہ بردہ شریف پڑھایا جاتا ہے، اس کے بعد پھر سلسلہ کلاسز کا شروع ہو جاتا ہے.
तकरीबन 12:30 बजे तक ये क्लासेस का सिलसिला जारी रहता है। अब तलबा की भी दो कैटेगरीज हैं, एक कुछ कुछ अकामती तलबा होते हैं जिनकी रिहाइश हॉस्टल में ही होती है, और कुछ बाहर से आते हैं वो पढ़कर चले जाते हैं। जो बाहर से आकर गैर अकामती तलबा होते हैं वो 12:30 जब छुट्टी होती है तो वो वापस चले जाते हैं, कुछ इमामत करते हैं, खिताबत करते हैं, कुछ अपने काम काज भी करते हैं, कोई अपने घरों में चले जाते हैं। जो यहीं रहते हैं उनकी फिर नमाज ज़ोर के बाद से पहले खाना होता है इज्तमाही तौर पर, और ज़ोर से असर तक उनका मुताला टाइम होता है, स्टडी टाइम। टीचर्स निगरानी करते हैं, वो जो दिन को सबक पढ़ा होता है वो आपस में तकरार करते हैं ताकि सबक अजबर भी हो जाए, और जो कोई लिखने के लिए दिया जाता है वो होमवर्क भी करते हैं, और असर से मगरब तक उनका प्ले टाइम होता है, वो खेलते हैं, और मगरब की नमाज़ पर फिर पहुंचाते हैं, और मगरब के बाद उनका शाम का रात का खाना होता है, और रात की शाह की नमाज़ के बाद तकरीबन 10:00 बजे तक उनकी क्लासेस होती हैं। सुबह यानी से लेकर शाम तक वो उनके अंदर 10 बजे क्लासेस होती हैं, उनमें क्या पढ़ते हैं वो तकरार ही करते हैं। वो तकरार दिन को जो पढ़ते हैं उसको वो जब्त करते हैं, लिखते हैं, तहरीर करते हैं, और फिर उसको याद भी करते हैं। सुबह जो नाश्ते के बाद से लेकर 12:30 बजे तक जो कुछ वो पढ़ते हैं तलबा, तो 2 बार दिन में उसका तकरार करते हैं, जोर से असर और मगरब से फिर इशा, दार 10 बजे तक, 10 बजे तक। अच्छा, मुझे थोड़ा सा बताइएगा कि शवाल में दाखिले होते हैं और इम्तिहानात वगैरह कब होते हैं, वो प्रोसेस क्या होता है, और इम्तिहानात दरमियान में कितने होते हैं? हमारे अपने अपने इदारे का कोई निज़ाम है, हमारे यहाँ जामिया रिज़विया ज़िया उलूम में ये निज़ाम है, 1 से 10 रमज़ान तक हम मुख्तलिफ़ शोबाजात जो हैं उसमें एप्लीकेशन वसूल करते हैं, और 10 शवाल के बाद फिर टेस्ट इंटरव्यू होते हैं, और मतलूबा तादाद से अगर तादाद ज़्यादा हो जाए तो फिर उनकी कुरानदाज़ी भी की जाती है। तो दाखिले यानी शवाल में दाखिले होते हैं, तकरीबन तंजीमुल मदारिस का सारा जो निज़ाम ही है, दीगर वफाक का भी तकरीबन यही होगा, और शाबान में 15 शाबान तक जो इनके इम्तिहानात हो जाते हैं, और फिर वो सालाना 2 महीने की छुट्टियाँ होती हैं। चूँकि अक्सर हमारे पास जो उलमा हैं वो हुफाज़ होते हैं, उन्होंने अपने अपने इलाकों में और मुख्तलिफ़ जगहों पर कुरान पाक तरावीख में सुनाना होता है, तो उनको भी सहूलत हो जाती है ताकि वो ये अपने वालदेन के साथ वक्त गुजारें या जहाँ कुरान पाक सुनाना है वहाँ अपनी ड्यूटी पर पहुँच जाएँ। और दरमियान में कोई इम्तिहानात होते हैं जैसे 6 माही इम्तिहान, 6 माही? जी जी शाह साहब, ये बिल्कुल पूरा एक सेटअप है, आप कहेंगे तो मैं इंशाअल्लाह अज़ीज़ पूरा इसका तरीक़ाकार जो निज़ाम अलोकात है वो भी आपको मैं प्रोवाइड कर दूँगा। हर 3 महीने के बाद यहाँ इम्तिहान 6 माही होता है, 6 माही होता है, और फिर 9 माही इम्तिहान होता है, और साल के बाद फिर सालाना इम्तिहान होता है। तो वफाक जो है आपका तंजीम मदारस का, वो कितने इम्तिहानात लेता है, यानी वो जो इम्तिहान लेता है यानी उसका क्या दुरानिया होता है, हर दर्जे का इम्तिहान होता है या 2 दर्जों बाद होता है, किस किस दर्जे का इम्तिहान विफाक? पहले शाह साहब ये सिलसिला था कि तकरीबन पहले 4थे दर्जे में फिर 2 दर्जे छोड़ के फिर इम्तिहान होता था, फिर इस तरीके से बीच में कुछ गैप होता था, मगर अब तंजीमुल मदारिस ने हर साल गुज़श्ता कुछ सालों से हर क्लास का इम्तिहान तंजीमुल मदारिस के मातहत कर दिया है। तंजीमुल मदारिस यानी ये बोर्ड है, साल में एक ही इम्तिहान लेता है, और ये हर साल के इख्तिताम पर इनका ये इम्तिहान होता है। जी, जो बच्चे इम्तिहान देते हैं क्या उनको दाखिला फ़ीस वगैरह जमा करवानी पड़ती है, और कितनी करवानी पड़ती है? जी हाँ, दाखिला फ़ीस है, बहुत ज़्यादा तो नहीं है, यूनिवर्सिटीज़ और कॉलेजेस की तरह तो नहीं है। यहाँ चूँकि मदारस में उन्हीं लोगों की का रुख ज़्यादा होता है जो ज़्यादा गरीब हैं या पसमानदा या सफ़ेद पोश वो एक तबके से ताल्लुक़ रखते हैं, उनका लिहाज और ख्याल करते हुए बहुत ज़्यादा फ़ीस नहीं होती, तकरीबन 1000 से लेकर 2500 तक ये सालाना उनकी फ़ीस होती है। और वो जो नहीं दे सकते, कम से कम आप मदारस वाले भी उनके साथ तावन करते हैं, हमारे यहाँ जामिया रिज़विया ज़िया उलूम में ज़िया उलूम ट्रस्ट है, जो बच्चे वो फ़ीस भी नहीं दे सकते वो ट्रस्ट की तरफ से यतीम गरीब मस्कीन नादार और मुस्तहक बच्चों के साथ मुआवनत की जाती है। बहुत बहुत शुक्रिया इम्तियाज़ हुसैन शाह साहब। नाज़रीन, आपने गुफ्तगू सुनी, और ये बड़े अहम सवालात थे जो बुनियादी तौर पर किसी मदरसे के हवाले से मालूमात के लिए इंतहाई ज़रूरी हैं, तो उनसे हमने बातचीत की है। अभी हम जामे के अंदर दाखिल होंगे, यहाँ पर तलबा की एक बहुत बड़ी तादाद है, आज यहाँ पर इफ्तिताई इसबाक जो इब्तदाई सबक है उसकी बिस्मिल्लाह हो रही है, तो आइए वो मंज़र भी देखते हैं, और फिर उसके बाद जो दीगर उलमाए इकराम हैं उनसे भी हम गुफ्तगू करेंगे, लेकिन यहाँ पर एक मुख्तसर सा वक्फ़ा लेते हैं, वक्फ़े के बाद ये सारी चीज़ें आपकी खिदमत में पेश की जाएंगी। इस पर
وقت ناظرین ہم خدمت میں حاضر ہوئے ہیں پیر سید حسین الدین شاہ صاحب کی، اور شاہ صاحب کی عمر ماشاءاللہ 93 سال ہے اس وقت، اور ساری زندگی انہوں نے درس و تدریس میں گزار دی، اور دین کی ایسی بے مثال خدمت انہوں نے سر انجام دی کہ 135 کے قریب پوری دنیا میں اور پاکستان میں ان کے مدارس اس وقت موجود ہیں، اور جو تنظیم المدارس اہل سنت ہے اس کے یہ سرپرست اعلیٰ ہیں، اور تنظیم المدارس کے زیر انتظام 18,000 مدارس اس وقت پاکستان میں اپنی دینی اور ملی خدمات جو ہیں سر انجام دے رہے ہیں۔ بہت بہت شکریہ شاہ صاحب ہمیں وقت دینے کا۔ شاہ صاحب سب سے پہلے تو یہ بتائیں کہ ماشاءاللہ 93 سال آپ کی عمر ہے اور آج بھی آپ پڑھا رہے ہیں، تو اس صحت کا راز کیا ہے؟ الحمدللہ رب العالمین، والصلاۃ والسلام علی نبی الکریم وعلی آلہ وصحابہ اجمعین۔ میں تو اس کا راز نبی پاک کے حدیث مبارک کی خدمت سمجھتا ہوں۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، میرا اس وقت ایک ہی طریقہ ہے کہ حدیث پاک کا سبق پڑھوں سیکھوں، اور اس موقع پر نبی علیہ السلام پر درود و سلام پڑھتے رہیں۔ صحیح، یہ عمر کا تقاضا اتنا نہیں کہ میں پڑھا سکوں، وہ اب مجھے ہمت نہیں، لیکن میں اس لیے پڑھتا ہوں کہ حدیث درود شریف تو ہوتا رہتا ہے، سنتے رہتے ہیں، سنتے ہیں، آپ پڑھتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ یہ اس کا راز رکھا ہے، اور امید ہے کہ اللہ تعالیٰ اور توفیق دے گا تاکہ حدیث پاک کی میں خدمت اور کر سکوں۔ اچھا شاہ صاحب، ماشاءاللہ یہ جو گلشن آپ نے سجایا ہے جامعہ رضویہ ضیاء العلوم راولپنڈی میں، اور ایک بڑے عرصے سے یہ دین کی خدمت سر انجام دے رہا ہے، ہزاروں کی تعداد میں علماء اور خطباء یہاں سے فارغ ہوئے اور یہاں مدارس میں ماشاءاللہ اتنے بچے بھی پڑھ رہے ہیں، تو اس کا سارے کا پس منظر کیا ہے اس پورا ادارہ قائم کرنے کا؟ دیکھیے، اصل میں مسلمان کے لیے قرآن و حدیث کا علم جاننا بہت ضروری ہے۔ صحیح، اور قرآن اور حدیث صحیح یہ بنیادی تعلیمات ہیں۔ صحیح، اور کوشش ہوتی ہے کہ اس تعلیم کو عام کریں۔ صحیح، قرآن اور حدیث کی تعلیم کے لیے ذیلی ادارے ہیں، ذیلی اس کے شعبے جات ہیں۔ صحیح، مثلا اس کے ساتھ ہے فقہ، صحیح، اصول فقہ، صحیح، اور ساتھ ہی اس کا آتا ہے حدیث، اصول حدیث، ساتھ ہی اس کی آتی ہے صرف، کیونکہ جب تک صرف ناف کو نہ جانے عربی نہیں جان سکتے۔ صحیح، اور عربی نہ جان سکے تو قرآن و حدیث نہیں سمجھ سکتے، بے شک۔ لہذا سب سے پہلے بنیادی طور پر صرف و ناف، علم معانی، صحیح، اور ان کو سمجھنا اور ان کو حاصل کرنے کے بعد اس علم کو پھیلانا اور عوام تک پہنچانا اس کا راز ہے۔ یہ ارادہ کر کے کہ اسلام سے عوام کو آگاہ کیا جائے، جامعہ رضویہ ضیاء العلوم کی بنیاد رکھے گئے، اور الحمدللہ عظیم ہم اس کے بنیاد رکھنے میں کامیاب رہے۔ اللہ تعالیٰ نے کامیابی، کامرانی دی، ترقی دی، اور آج کل جو سلسلہ سامنے ہو رہا ہے آپ بھی دیکھ رہے ہیں، لوگ بھی دیکھ رہے ہیں۔ جب یہ سبزی منڈی میں شروع ہوا تھا شبرات کو، تو پہلے سال کوئی 70-75 طالب علم تھے۔ اچھا ماشاءاللہ، اور اس وقت کس سن کی بات ہے؟ سن 1964 میں۔ اچھا، سن 1964 کو ہمارا ادارہ قائم ہوا، اور اس وقت ہزاروں روپے خرچ ہوتے تھے ماہانہ۔ اچھا، ہزاروں، بہت سے ہزار نہیں، کچھ ہزار، سال کا 1,00,000 کچھ بنا تھا 1964 میں، سال کا 1,00,000 کے قریب، 3 استادوں کی تنخواہ، مدرسین کا کھانا، یہ اس وقت بنا، اور آج کئی کروڑ روپے خرچ ہو رہے ہیں، اللہ تعالیٰ اس پر دے رہا ہے۔ تو مطلب یہ ہے کہ دین کی تعلیم کا عام کرنا، یہ لوگوں تک پہنچانا اور اس کو آشنا کرنا، یہ اس کا مقصد ہے،
اور اس کے لحاظ سے یہ ادارہ قائم کیا گیا, اور الحمد للعظیم یہ اپنے انداز پر بہتر طریقے سے خدمات انجام دے رہا ہے. اچھا شاہ صاحب, یہ آپ نے ذکر کیا کہ یہاں صرف نحو, منطق, علم المعانی, علم البیان, علم الکلام, یہ سارا پڑھایا جاتا ہے. تھوڑی سی یہ رہنمائی کیجئے کہ بنیادی مقصد تو معرفت قرآن اور حدیث ہے, یہ جتنے بھی علوم ہیں, کتنے علوم کا جاننا ضروری ہے؟ کہ کیونکہ اس ملک کے لوگ تو عربی نہیں جانتے, تو لازمی ہے عربی سے آگاہی اور واقفیت پیدا کرنے کے لیے بہت ضروری ہے کہ یہ علوم پہلے پڑھائے جائیں تاکہ وہ اس منزل تک پہنچ سکیں. تو کتنے علوم کا جاننا ضروری ہے؟ دیکھیے جی, ہم سمجھتے ہیں کہ ایک تو فقہ کا جاننا ضروری ہے, صحیح, تاکہ قرآن و حدیث کے مسائل کو جان سکیں, صحیح. پھر فقہ کے ساتھ اصول فقہ ہوتا ہے. جی جی ہاں, اصول, بالکل. اصول فقہ اس کے قواعد ضوابط بتاتے ہیں, وہ ان کا جاننا ہوتا ہے. اور بنیادی طور پر تو یہ سمجھے کہ صرف و نحو, گرامر جو ہے, گرامر جاننا بہت ضروری ہے. جب تک وہ نہ جان سکے عربی نہیں جان سکتے, عربی نہ جان سکے تھے قرآن و حدیث کو نہیں سمجھ سکے گے, اس معنی تک نہیں پہنچ سکتے. لہذا صرف و نحو, منطق ان کا پڑھایا جانا ضروری, یہ بہت ضروری. یعنی کہ خدا کا منشا کیا ہے, خدا چاہتا کیا ہے, اس تک پہنچنے کے لیے ان علوم کا حاصل کرنا انتہائی ضروری ہے, اس کے بغیر آپ نہیں کر سکتے. اچھا شاہ صاحب, تھوڑا سا میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گا کہ یہ جو دینی علم ہے, اس کا ایک مقصد تو آپ نے بتایا ہے کہ انسان ایک اچھا انسان بنے معاشرے کے لیے, یعنی جو عرفان ذات ہے کہ اپنی ذات کو سمجھنا, اور اپنی ذات کو اس طریقے سے سمجھنا کہ اللہ آپ کو کیسا چاہتا ہے, یعنی اللہ کا مطلوب انسان کیسا ہونا چاہیے. تو یہ اصل میں دینی تعلیم کا بنیادی مقصد ہے. تھوڑا سا کچھ لوگ اعتراض کرتے ہیں کہ ہماری جو دینی تعلیم ہے اس میں جو عصری تقاضے ہیں اس سے یہ ہم آہنگ نہیں ہیں. آپ سمجھیں کہ یہ استدلال ان کا, یہ جو اعتراض ہے, یہ درست ہے؟ میں سمجھتا ہوں یہ درست اعتراض ان کا نادرست ہے. اچھا, وہ سمجھ سکے کہ جب تک دینی تعلیم نہ سمجھ سکے وہ اپنا عرفان نہیں سمجھ سکتے. صحیح, بالکل. ان کو وضو کے مسائل نہ پتہ ہوں, نماز کے مسئلے نہ پتہ ہوں, زکوٰۃ کے مسئلے نہ پتہ ہوں, تو وہ کیا سمجھے گا؟ وہ سمجھتے ہیں کہ انگلش پڑھ لیں, گیم ادھر پڑھ لیں, اور ان میں ایک مہارت حاصل کر لیں, الجبرہ پڑھ لیں. لیکن یہ جاننے کے لیے انسان کو مسلمان بننے کے لیے, مسلمان بننے کے لیے اس علم کا جاننا ضروری ہے, تاکہ اس علم کو حاصل کر کے اچھا مسلمان بن سکے. اور پھر یہ بھی عوام کی ایک ضرورت ہے. صحیح, علماء نہ ہوں گے تو نماز کون پڑھے گا؟ صحیح. علماء نہ ہوں گے جنازہ کون پڑھائے گا؟ صحیح. علماء نہ ہوں گے اذان کون دے گا؟ اذان ہوگا اقامت کون کرے گا؟ دیکھو, ایک یہ ہمارے ضروری تقاضے ہیں. صحیح. جس کو ماں دنیا دینی نہ سمجھی, دنیاوی بھی سمجھیں, دنیاوی لحاظ سے یہ ہمارے, لہذا اس کا پڑھایا جانا ضروری ہوتا ہے. صحیح. اچھا شاہ صاحب, کیونکہ وقت بھی تھوڑا کم ہے اور آج آپ کے جامعہ میں کلاسز کا باقاعدہ آغاز بھی ہو رہا ہے, تو مجھے تھوڑا سا یہ بتائیں کہ کتنے درجے ہوتے ہیں؟ جیسے ہم ماسٹر کرتے ہیں تو ہمارے 16 سال لگ جاتے ہیں تعلیم میں, تو کتنے درجے ہوتے ہیں, کس طریقے سے پڑھایا جاتا ہے, اور یہ جو درس نظامی کا نصاب ہے یہ اصل میں ہے کیا؟ درس نظامی کا نصاب تو آپ کو بتا دیا کہ ہم صرف سے شروع کرتے ہیں. صحیح. پھر اس کے بعد نحو اور منطق کو پہلے سے چھوڑ دیا ہے. صحیح. منطق پہلے بہت لمبی ہوتی تھی, اب سمجھا کہ اس کی اتنی ضرورت نہیں. پھر معانی, تاکہ سمجھ سکے کہ قرآن پاک کا اس کا مقصد کیا ہے. صحیح. یہ درس نظامی میں ان کو شامل کیا جاتا ہے. صحیح. پھر اس کے بعد اصول حدیث, حدیث اور قرآن پاک کی تفسیر, پھر وہ عام ہوتا ہے, اس تک آدمی پہنچے. کتنا عرصہ لگ جاتا ہے؟ یہ تقریباً 9 سال لگ جاتے ہیں. 9 سال. صحیح. یہ 9 سال لگ جاتے ہیں ہمارے اس پر, اور پھر اس پر ایک درجہ تخصص ہوتا ہے. صحیح. 2 سال کا وہ ہوتا ہے. صحیح. اس میں فقہ کے مسائل. صحیح. صرف اس میں تخصص, اور جو آج کل جدید طور پر
بینکاری کے مسائل ہوتے ہیں, دوسرے مسائل ہوتے ہیں, اس کے ذریعے سے حل کرنے کے لیے درجہ تخصص پڑھایا جاتا ہے. تو اس لحاظ سے 11 سال تک تو ہمارے پاس یہ پڑھایا جاتا ہے. اچھا, 11 سال کا کورس ہے, یعنی کوئی شخص دینی علوم حاصل کرنا چاہے, ان میں مہارت حاصل کرنا چاہے, تو درس نظامی 9 سال اور کیا کہتے ہیں فقہ, اصول فقہ اور اس کی گہرائی تخصص حاصل کر, تو 11 سال کا کل عرصہ اس کو لگ جاتا ہے. صحیح. اور کتنی عمر میں آپ داخلہ دیتے ہیں, مطلب بچے کی عمر کیا ہونی چاہیے اور تعلیم کتنی ہونی چاہیے؟ ہم کوشش کرتے ہیں کہ جو بچہ حفظ القرآن کا ہوتا ہے اس کو تو جو پرائمری پاس ہو اس کو لے لیتے ہیں. اچھا, وہ تو 2.5 سال میں حفظ کی کلاس کے لیے, کیونکہ حفظ کی مدت نہیں, بچے کی ذہانت ہے. 1.5 سال میں کر لے, 2 سال میں کر لے, 3 سال میں تو اوسطن کر لیتے ہیں, 3 سال میں افسر ہو جاتے ہیں. اور باقی جو آگے کتاب ہے ہم کوشش کرتے ہیں میٹرک لینے کی. درس انظامی کے لیے میٹرک ہونا ضروری ہے اور حفظ کے لیے پرائمری. لیکن اب ہم بچوں کو جو پرائمری جو مڈل پاس ہوتے ہیں ان کو چھوڑتے نہیں, ان کو 1 سال تک ایک وسطانی ایک علم ہوتا ہے, چھوٹا سا کورس ہوتا ہے, وہ 1 سال وہ پڑھاتے ہیں, پھر آگے وہ پہنچاتے ہیں. اچھا اچھا, شاہ صاحب یہ کہتے ہیں کہ جو حفظ کے بچے ان کو استاد بہت مارتے ہیں, تو آپ کے یہاں یہ کوئی پٹائی؟ دیکھیں, ہمارے پاس کوئی لاٹھی نہیں. اچھا, ہمارے استاد کو ہاتھ اٹھانے کی اجازت نہیں. اچھا, ماشاء اللہ, یہاں پر اس ادارے میں اچھا کوئی استاد کسی طالب علم کو کان تو پکڑوا سکتا ہی نہیں. اچھا, یہ جو مرغا بننا کہتا ہے, یہ مرغا مرغا بننا تو بالکل بالکل یہاں پر ممنوع ہے. اور لاٹھی بھی رکھ سکتا, کئی لوگ استاد رکھ لیتے ہیں. اچھا, ویسے تنبیہ کے مطلب, لیکن مار نہیں سکتے. اچھا, مار نہیں سکتے, کسی بچے کو سزا نہیں دے سکتے. صحیح. اچھا, یہ تو بہت زیادہ سسٹم ہے, کیونکہ اکثر اوقات جو حفظ کرنے والے بچے ہیں وہ اس خوف کا شکار رہتے ہیں کہ استاد نے پاس ایک ڈنڈا رکھا ہوگا. اور ڈنڈا استعمال نہیں کرتے. صحیح, ڈنڈے کا استعمال نہیں ہے, یہاں ڈائلاگ ہوتا ہے, بات ہوتی ہے. اچھا, بہت خوب. اچھا شاہ صاحب, مجھے تھوڑا سا یہ بتائیے گا کہ یہ جو پورا نظام آپ نے قائم کیا ہوا ہے, اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ ماشاء اللہ باہر ایک بہت بڑی تعداد ہے طلبہ کی یہاں پر موجود ہے, امامے سب نے پہن رکھے ہیں اور ایک خاص لباس ہے ان کا, تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ جو تخصیص ہے لباس کے حوالے سے, ایک بڑا خاص قسم کا لباس ہے اور پتہ چلتا ہے کہ ہاں اس لباس کا حامل جو شخص ہوگا یہ ایک مذہبی رجحان والا شخص ہوگا اور یہی دین کا طالب علم ہوگا, کیا یہ ضروری ہے؟ دیکھیے, ضروری اس لحاظ سے کہ پہچان ہونا چاہیے. اچھا, عام لوگوں میں مل جائے تو ایک عالم دین تو غیر عالم دین میں فرق نہیں ہوگا. صحیح, فرق کرنے کے لیے اس کے لیے کوئی لباس کا تعین ہونا ضروری ہے. اور پھر امام شریف سنت بھی ہے. صحیح, تو نبی علیہ السلام کی سنت کے طور پر اس کو استعمال کریں گے تو ثواب بھی ہوگا. صحیح, نہ کریں تو چھوڑ بھی سکتے ہیں. اچھا, فرض و واجب نہیں ہے. صحیح, لیکن جتنا کرنا ہے وہ کرنا چاہیے تاکہ ایک لوگوں پر اثر رہے, دین کا تشخص قائم رہے. صحیح جی, تو اس لیے جو لباس کی تخصیص ہے یہ بہت زیادہ ضروری ہے. اچھا, آخری سوال میں آپ سے جاننا چاہوں گا کہ عموماً ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ہمارے معاشرے کے اندر مختلف جو چیزیں ہیں وہ نئی آ رہی ہیں بالکل, اور یہ کہا جاتا ہے کہ مدارس کا جو نصاب ہے اور مدارس کا جو مزاج ہے وہ عصر حاضر کے تقاضوں سے ہم آہنگ نہیں ہیں, تو یہ بتائیے گا کہ ان نئے مسائل کے لیے, مثال کے طور پر آج کل ٹیکنالوجی کا دور ہے, تو ٹیکنالوجی میں ہم دیکھتے ہیں کہ ایسی ایسی چیزیں آ رہی ہیں کہ ہماری جامعات بھی نہیں جانتی, یعنی ہمارے جو عصری جو ادارے ہیں وہ بھی نہیں جانتے. یہ بہت عجیب سا اعتراض ہے. اچھا, سرکاری کوئی ادارہ جی جی جو ڈاکٹریٹ کرتا ہے وہ ڈاکٹریٹ کرتا ہے. صحیح, جو علاج کرتا ہے وہ علاج کرتا ہے. صحیح, جو ٹیکنالوجی کرتا ہے وہ ٹیکنالوجی کرتا ہے. وہ یہ تو ہمارا کمال ہے کہ ایک شعبے میں ہم 10 علم پڑھاتے ہیں. صحیح, جتنا جامع ہمارا علم ہے. اور پھر میں آپ کو سبوک صاحب یہ واضح بتا دوں, درس نظامی میں اتنا مضبوط علم بنایا گیا ہے, نصاب بنایا گیا ہے کہ اس کا فاضل آدمی
کہیں اس پر شکست نہیں کھاتا. اچھا کہیں بھی دوسرا آدمی اس سے بات نہیں کر سکتا. صحیح علم تو باقی یہ تقاضے سارے پورے نہیں کرتے تو ہم سے کیوں چاہتے ہیں؟ یہ بھی ایک علم ہے نا. صحیح یہ بھی ایک علم کا حصہ ہے. تو ہم ایک حصہ کر رہے ہیں, وہ اپنا حصہ کر رہے ہیں, اپنا اپنا حصہ کر رہے ہیں, تو اپنا اپنا بنا لیں, اپنا اپنا حصہ پورا کریں اور آخر میں سوسائٹی سب سے مل کر ہی ہم آنگ ہوتی ہے, وہ بنتی ہے. اچھا شاہ صاحب, ایک اور جو بات کی جاتی ہے, عموماً آپ نے کہا کہ درس نظامی میں جو علوم ہیں وہ اتنے گہرے ہیں, اتنے مضبوط ہیں کہ ان کا حاصل کرنے والا شخص معاشرے میں کہیں شکست نہیں کھا سکتا. لیکن ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جب درس نظامی کا نصاب مرتب کیا گیا علماء فرنگی محل نے, تو شاہ ولی اللہ محدث دہلوی کو کچھ اعتراض تھے, اور سب سے بڑی یہ تھا کہ قرآن فوکس نہیں ہے, یعنی قرآن سینٹر نہیں ہے. قرآن تک پہنچنے کے لیے تمام علوم تو ہیں لیکن قرآن سینٹر نہیں ہے. تو آپ اس اعتراض کو کیسے دیکھتے ہیں؟ میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمارے درس میں یہ کمی ہے کہ قرآن پاک کو سنٹریٹ نہیں کیا گیا. صحیح کہ جتنا اس پر زور دینا چاہیے. صحیح اس کے لیے الگ عمر وقت چاہیے. صحیح اس کے علاوہ اس میں ہم پڑھا دیتے ہیں, کوئی تفسیر کی کتاب پڑھاتے ہیں, لیکن وہ جو مہارت پیدا کرنی چاہیے نا, شاہ ولی اللہ کا جو تصور تھا نا, وہ اس سے پورا نہیں ہو رہا. اور کیا کریں, بچے وقت نہیں دے رہے, بچے وقت نہیں دے رہے. نصاب پہلے لمبا ہوتا تھا, کئی کئی سال لگاتے تھے, اب نصاب اب دیکھ, اسی بچے نے ہم سے فارغ ہو کر یونیورسٹی میں جانا ہے, کالج میں جانا ہے. ہمارے ادارے کے کئی بچے اس وقت اسلامی یونیورسٹی میں پی ایچ ڈی کر رہے ہیں, پڑھا رہے ہیں, تو ادھر بھی جا رہے ہیں. یعنی مراد ہے ہم ایک ہی علم کو نہیں چھیڑتے, ان علوم کو بھی طرف بھی توجہ دیتے ہیں, پر جتنے آدمی دے سکتے ہیں. بہت بہت شکریہ شاہ صاحب, بہت ہی خوبصورت گفتگو آپ کے ساتھ ہوئی, اور انشاءاللہ ہم آپ کے ساتھ ایک پوری تفسیری نشست بھی کریں گے. اچھا کہ بہت اچھا رہے گا. بہت نوازش اور دعاؤں کی درخواست ہے. بہت شکریہ. اس وقت ناظرین ہمارے ساتھ موجود ہیں پیر سید انعام الحق شاہ صاحب, اور انعام الحق شاہ صاحب جامعہ رضویہ ضیاء العلوم میں نائب ناظم اعلیٰ ہیں. ان سے ہم جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ مدارس میں جو بچے آتے ہیں یہاں پڑھتے ہیں, ایک بہت بڑی تعداد ہے, ان بچوں میں کن صلاحیتوں کو پالش کیا جاتا ہے, کن صلاحیتوں کا اضافہ ہوتا ہے. بہت شکریہ شاہ صاحب آپ کا. یہ بتائیے گا کہ بچے ایک بڑی تعداد یہاں پر آ کے پڑھتی ہے, تو ہر بچے کے اندر مختلف ٹیلنٹ ہوتا ہے, کیسے آپ مشخص کرتے ہیں, اس بات کا اندازہ لگاتے ہیں کہ بچوں میں کیا ٹیلنٹ ہے, اور مدرسہ کس ٹیلنٹ کو زیادہ پالش کرتا ہے آگے لے کے چلتا ہے؟ الحمدللہ رب العالمین, ہمارے پاس ہر قسم کے بچے آتے ہیں. کوئی اچھے ذہنی آتے ہیں, کوئی نارمل آتے ہیں, لیکن اللہ کا کرم ہے, یہ دین کی برکت ہے. وہ بچے جو ماں باپ لے کے آتے ہیں اسکول نہیں پڑھتا, لیکن اس دین کی برکت ہے کہ وہ بچے جب یہاں سے پڑھ کے نکلتے ہیں حافظ قرآن بن کے نکلتے ہیں, عالم بن کے نکلتے ہیں, مفتی بن کے نکلتے ہیں. یہ قرآن کی برکت ہے, قرآن کا خاصہ ہے, جس کے اندر جس کے دل میں آ جائے نا, اس کی ظاہری باطنی سارے اس کو سنوار دیتا ہے.
اور حدیث کا علم، فقہ کا علم، اس کی یہ برکات ہیں کہ جو اسے پڑھ لیتا ہے، اسے حاصل کر لیتا ہے، اللہ اسے تمام صلاحیتوں سے بہرمند فرما دیتا ہے۔ یہ ہمارے پاس جو بچے آتے ہیں، ہم ان کے ذہنوں سے پرکھتے ہیں کہ یہ بچہ کس طرف جا سکتا ہے، تو ہم میٹرک پاس، مڈل پاس، پرائمری پاس، حفظ کے لیے پرائمری پاس اور ناظرہ قرآن پاک پڑھا ہوا ہو لیتے ہیں، کیونکہ اس میں صلاحیت ہوتی ہے لکھنے کی بھی اور یاد کرنے کی بھی۔ اس یاد کرنے کی صلاحیت پھر دیکھتے ہیں کہ جو یاد کیا ہے کتنے عرصے میں کیا ہے، اس کے یاد کرنے کی صلاحیت زیادہ ہو تو وہ ہر میدان میں پیچھے نہیں رہتا، آگے ہی بڑھتا ہے۔ کوئی کمپیوٹر میں چلے جاتے ہیں، وہ آپ مدرسے میں کمپیوٹر پڑھاتے ہیں؟ ہم کمپیوٹر کلاسز باقاعدہ ہوتی ہیں، لیب بنی ہوئی ہے، آپ دیکھ لیں، لیب بنی ہوئی ہے الحمدللہ۔ تو ہم کمپیوٹر پڑھاتے ہیں، کلاسز ہوتی ہیں ایف اے کی، ان میں انگلش، ان کے جو مضامین ہیں مطالعہ پاکستان، بنیادی مضامین الحمدللہ ایف اے کراتے ہیں، میٹرک بھی کراتے ہیں۔ یعنی ایک طرف بچہ جہاں وہ میٹرک کر رہا ہوتا ہے، وہیں پر اولا، اعدادیہ یا ثانویہ پڑھ رہا ہوتا ہے، یعنی برابر نظام چل رہا ہے سر؟ تب ہی برانچیں ہم نے تقسیم کی ہوئی ہیں۔ یہاں جو بچے اس برانچ میں ہوتے ہیں، یہ میٹرک پاس لیتے ہیں، انہیں ہمیں ایف اے کی تیاری کرانی ہوتی ہے۔ جو باقی برانچز ہوتی ہیں، کسی میں مڈل پاس ہوتے ہیں، انہیں میٹرک کی تیاری کراتے ہیں، جو پرائمری پاس ہوتے ہیں انہیں مڈل کی تیاری کراتے ہیں۔ اس لیے ہمیں برانچیں الگ الگ بنائی ہوئی ہیں تاکہ اس بچے کا ذہنی کوئی بھی بڑھ جائے، دوسرا وہ جب ہمارے پاس سے جائے تو دنیا میں کارآمد سامد ہو۔ اچھا شاہ صاحب، یہ بتائیے کہ عموماً یہ کہا جاتا ہے کہ بچوں کو لنگر میں دال ملتی ہے، تو آپ کے یہاں کھانے پینے کے کیا نظام؟ الحمدللہ، میں کہوں تو پھر تو ذرا اور مبالغہ نہ ہو، بچے کھڑے ہیں ان سے پوچھیں۔ اچھا، تو ویسے کیا مینیو ہے آپ نائب ناظم اعلی؟ ہاں، مینیو ہمارا ہر روز ڈفرینٹ ہوتا ہے، ہم نے ایک لسٹ بنائی ہوئی ہے۔ اکثر گوشت ہوتا ہے، اچھا، اور بیف نہیں ہوتا، بیف بہت کم ہوتا ہے، اچھا، مٹن ہوتا ہے۔ تو ہمیں بھی داخلہ دے دیں یہاں؟ یہ اللہ کا کرم ہے، یہ دین کی برکتیں ہیں۔ اچھا، ماشاءاللہ، جو لوگ مٹن قیمت خرید کے نہیں کھا سکتے، یہاں طلبا کو وہ فری ملتا ہے۔ اچھا، اس کے علاوہ اور کیا سہولیات دیتے ہیں آپ بچوں کو مدرسے میں؟ سہولیات الحمدللہ، کھانے پینے کی، رہائش کی، اور سالانہ ڈریسز کی۔ اچھا، الحمدللہ۔ اور اگر کوئی بچہ بیمار ہو جائے؟ بیمار ہو جائے تو مدرسہ اس کا علاج بھی کراتا ہے۔ اچھا، ہاں، علاج بھی کراتا ہے۔ ایک ہم نے اپنا ہاسپٹل بنایا مدینہ ہیلتھ سینٹر ہمک میں، اچھا، وہ بچیوں کے اور علاقے کے لوگوں کے لیے، یہاں سے ذرا دور پڑتا ہے تو اس لیے وہاں بچے نہیں بھیجتے۔ ہمارے پاس جو ارد گرد ہاسپٹل ہیں، پرائیویٹ بھی ہیں اور گورنمنٹ ہاسپٹل بھی ہیں، ان میں ہم فوری طور پہ علاج کے لیے بھیج دیتے ہیں۔ جو وہ دوائیاں لکھ کے دیتے ہیں تو ہم انہیں بچوں کو خرید کے دیتے ہیں، تو اللہ کا کرم ہے کہ ادارہ ان کی ادارہ ساری خدمات سر انجام دے رہے۔ بہت بہت شکریہ انعام الحق شاہ صاحب۔ ناظرین، آپ نے گفتگو سنی پیر سید انعام الحق شاہ صاحب کی، اور شاہ صاحب نے جس طرح بتایا کہ مدرسہ صرف یہاں پر تعلیمی ضروریات ہی پوری نہیں کر رہا، بلکہ ان کی جو کھانے پینے کی ضروریات ہیں، صحت کی ضروریات ہیں، کھیل کود کی جو چیزیں ہیں، وہ ساری کی ساری یہاں فراہم کرتا ہے۔ یہاں پر ناظرین ایک چھوٹا سا وقفہ لیں گے، وقفے کے بعد دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تو دیگر علماء اکرام سے بھی گفتگو کریں گے اور طلبہ سے بھی بات چیت کریں گے کہ جو مدرسے کا نظام ہے یہ اصل میں ہے کیا، اور معاشرے کے لیے کتنا کارآمد ہے، کتنا فائدہ مند ہے۔ ایک وقفے کے بعد حاضر ہوتے ہیں۔
اس وقت ناظرین ہمارے ساتھ موجود ہیں پیر سید حبیب الحق شاہ صاحب، اور انہوں نے اسی مدرسے سے تعلیم حاصل کی اور اب یہاں تدریس کے شعبے سے منسلک ہیں۔ انٹرنیشنل اسلامک یونیورسٹی سے انہوں نے ایم فل کیا اور کئی زبانیں جانتے ہیں اور کئی کتابوں کے مصنف بھی ہیں، اور انہوں نے جو تنظیم المدارس اہل سنت پاکستان ہے اس کے جو درس نظامی کے امتحانات ہوتے ہیں اس میں ٹاپ پوزیشن حاصل کی، ٹاپ کیا اس کو۔ بہت شکریہ شاہ صاحب آپ یہاں تشریف لائے۔ اچھا شاہ صاحب، یہ بتائیے گا کہ مدارس کے نظام نے آپ کو کیا دیا، سب سے بڑی بات جو آپ سمجھتے ہیں؟ مدارس جو ہے، یہ دیکھ لیں کہ اس وقت دنیا میں ایسی این جی اوز تو بہت سی بنی ہیں، لیکن اس انداز سے جو ایک چھوٹے سے بچے کو لے کر ایک مکمل عالم دین بنائے، اور سب سے بڑھ کر جو ہے معاشرے کا ایک کارآمد شخص جو اپنے دین سے محبت کرتا ہو، اپنے ملک سے بھی کرتا ہو، اپنی عوام سے بھی کرتا ہو، جس کے دل میں ان کی خیر خواہی ہو کہ میری قوم بدلے، میرا ملک بدلے، اس میں بہتری سے بہتری ہے، یہ نظام آپ کو ملے گا تو مدارس میں آج نظر آئے گا۔ صحیح، ٹھیک ہے۔ اچھا شاہ صاحب، ہم ایک چیز دیکھتے ہیں کہ یہ اعتراض ہماری جامعات پر بھی ہے اور ہمارے مدارس پر بھی ہے کہ جامعات میں بندہ 16 سال تعلیم حاصل کرتا ہے، اور اکثر جو جامعات ہیں وہ انگریزی میں تعلیم دیتی ہیں، لیکن بچہ وہاں پڑھنے کے بعد انگریزی بولنے کی صلاحیت نہیں رکھتا۔ مدارس میں بچہ 8-10 سال پڑھتا ہے لیکن عربی بولنے کی استعداد نہیں رکھتا، بول نہیں سکتا۔ تو مجھے بتائیں کہ جس زبان میں تعلیم یہاں دی جا رہی ہے یا یونیورسٹی میں دی جا رہی ہے، اس کو بولنے کی صلاحیت ہی نہیں رکھتا، تو کیا فائدہ ہے اس کا پھر؟ اصل میں یہ سکم جو مین ہے یہ انوائرمنٹ کا ہے۔ صحیح، اگر آپ بالکل بھی نہ کسی کو پڑھائیں لیکن انوائرمنٹ اسے انگلش یا عربک کا دے دیں، بس۔ ہمارے بہت سے لوگ باہر کام کرنے کے لیے جاتے ہیں، مزدوری کرنے کے لیے جاتے ہیں، جابس کے لیے جاتے ہیں، وہ زبان بول رہے ہیں لیکن وہ اسے پڑھ یا اس کی باریکیاں نہیں سمجھتے، وہ ماحول میں سیکھتے ہیں۔ ہاں، اصل جو یہ سکم رہ جاتا ہے کہ ہمارا انوائرمنٹ نہ ہونے کی وجہ سے ہماری وکیبلری جو ہوتی ہے وہ بیک گراؤنڈ میں چلی جاتی ہے، اسے ہم جو کہتے ہیں نا شارٹ میموری، اس میں نہیں ہوتی، وہ لانگ ٹرم میں ہوتی ہے۔ جب ہم بولتے ہیں تو بولنے کے لیے ہمیں بالکل وہ شعور میں ہر وقت ہونی چاہیے، تو بولنے کے لیے ضروری یہ ہوتا ہے کہ آپ کو اس چیزیں مستحضر ہوں اور سوچنا نہ پڑے۔ جب آپ سوچتے ہیں تو ڈائلاگ جو ہے اس میں رکاوٹ آتی ہے، اس لیے وہ اتنی اس کی فلوئنسی نہیں رہتی۔ تو یہ بالکل آپ نے بجا بات کہی، جب تک ہمارے یہاں پر وہ ماحول چینج نہیں ہوگا، مطلب اب پاکستان میں جو ماحول تھوڑا بدلا ہے وہ انگلش کے حوالے سے تب بدلا ہے کہ جب ہمارے گھروں میں، اسکولوں میں، کالجز میں ہم نے اپنا انوائرمنٹ انگلش کا بنا لیا ہے تو بچوں کی فلوئنسی بہتر ہوئی ہے۔ ورنہ آج سے 10 سال پہلے دیکھیں، ایم اے انگلش بھی ہے تو فلوئنٹ انگلش نہیں بول سکتا، گرامر پر عبور ہے، بالکل لکھ بہت اچھی لے گا، بک لکھ لے گا، لٹریچر جانتا ہے، لیکن بولنے میں اس کی کمزوری ہوتی ہے، اور یہی مدارس میں ہے۔ اب جن مدارس نے یہ کیا ہے کہ وہ ایسے ٹیچر وہ لے کر آئے ہیں تاکہ ہمارے مدارس کی لینگویج جو میڈیم ہے وہ چینج ہو، ٹیچر پڑھائے بھی عربک میں یا انگلش میں اور بچوں کے ساتھ گپ بھی عربک، تو وہاں اب تھوڑی آہستہ آہستہ کیا ہے چینجز آنا شروع ہو گئی ہیں۔ اچھا ویسے شاہ صاحب، ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جو دینی مدارس ہے اس کا جو بنیادی مطمئن نظر ہے وہ تو یہ ہے نا کہ اس نے دین کی تعلیم کو حاصل کرنا ہے، اور دین کی جو تعلیم ہے وہ قرآن اور حدیث، اس کی زبان عربی ہے، تو اس نے سیکھنا ہے اور ان لوگوں تک پہنچانا ہے کہ جن کی نہ یہ زبان ہے اور جو نہ ان چیزوں کی معرفت رکھتے ہیں۔ تو انگریزی اس لیے سیکھنی چاہیے کہ اس کی تبلیغ کا میدان وہ ہے، اور عربی اس لیے سیکھنی چاہیے کہ اس کی تدریس کا میدان یہ ہے۔ تو ان دونوں زبانوں کا مدرسے کے ماحول کے اندر ہونا بہت زیادہ اہم ہے، تو کیا ایسا انیشیٹو نہیں لینا چاہیے تنظیم المدارس کی سطح پر کہ جہاں پر یہ پابندی کروا دی جائے کہ ہاں بچوں کے ساتھ مخصوص کلاسیں ہوں جہاں پر عربی وکیبلری، زبان آپس میں بولنا، اور پھر انگریزی کا بھی اس طرح ہی ہو؟ سر، جو میں اس حوالے سے تھوڑا ورک کیا تھا سمجھا ہوں، اچھا وہ ہمارے پاس جو چیز اس چیز کو لیکنگ ہے وہ وسائل کی کمی ہے۔ اچھا صحیح۔ مثلاً جو ہمیں ایک دین پڑھانے والا ٹیچر جو ہے، جس معنی سیلری پر وہ کام کرتا ہے، اس سیلری پر آپ کا انگلش پڑھانے والا یا کسی یونیورسٹی کا عربک پڑھانے والا پروفیسر نہیں ملے گا۔ ابھی دیکھ لیں اس دور میں، جہاں یہ سمجھے کہ بہتر سیلری مل رہی ہے وہ ایک ٹیچر کو 20,000 سے 25,000 مل رہی ہوگی، یہ بھی اچھے مدارس کی میں بات کر رہا ہوں۔ اچھا، کئی مدارس میں تو اتنی بھی نہیں ہے۔ اچھا، اب آپ یہ بتائیں کہ آپ کو کوئی یونیورسٹی کا پروفیسر 6 گھنٹے اس مشاعرے پر کام کرے گا؟ اب وہ مدارس افورڈ نہیں کر پا رہے۔ نہیں تو شاہ صاحب، یہ بھی تو کیا جا سکتا ہے کہ آج کل ٹیکنالوجی ہے،
اگر اس تک کا استعمال کیا جائے یوٹیوب پر اور بہت سے اور ٹیکنالوجی کے پلیٹفارم ہیں کہ جہاں پر پورے کورسز موجود ہیں, اگر بچوں کو ایک ٹیچر بٹھا کے, وہ ٹیچر نوجوان ہو تو وہ بھی سیکھ رہا ہو, بچوں کو بھی سکھا رہا ہو, تو اس سے نہیں ہو سکتا. یہ میں نے آپ کو یہ بتایا اوور آل تنظیم کا جو مسئلہ ہے, جو ضیاء العلوم کا ہے, یہاں پر تو باقاعدہ یہ علوم اصلیہ پڑھائے جاتے ہیں, ریگولر کلاسز ہوتی ہیں, لیکن جب آپ نے تنظیم کی بات کی تو اب میں صرف ضیاء العلوم کی بات نہیں کر سکتا, وہ تو 20-25 ہزار مدارس ہیں, ان کی کیا کیا پریشانی ہو سکتا ہے. پاکستان میں 20-25 مدارس ایسے ہوں جن کے وسائل بھی اچھے ہیں, وہ چیزیں پرووائڈ بھی کر رہے ہیں. یہاں پر ہمارا جو ہے, ہم بچوں کو ریگولر میٹرک کرواتے ہیں, وہ میتھ پڑھتے ہیں, سائنس پڑھتے ہیں, انگلش پڑھتے ہیں, اسی طرح ایف اے کی تیاری کرواتے ہیں, اور بلکہ جو ہمارے گریجویٹ یہاں سے فارغ ہو جاتے ہیں, اس وقت بھی تقریباً اسلامک یونیورسٹی ہے یا دیگر یونیورسٹی ہیں, ان میں تقریباً 50 کے قریب ایم فل اور پی ایچ ڈی میں اسٹوڈنٹ ہے, اور ان کو یہ مکمل سپورٹ ضیاء العلوم کی, بلکہ اوورسیز بھی پڑھ رہے ہیں, وہ ضیاء العلوم کے ہی وہاں پر ان کے جتنے اخراجات ہیں وہ ادارہ برداشت کرتا ہے, تاکہ کل یہ واپس آئیں تو اس نظام کو اور بہتر سے بہتر کیا جائے. لیکن اوور آل جب آپ بات کریں پاکستان کے مدارس کی, تو اصل وسائل جو ہیں ہر مدرسے کے نہیں ہیں, وہ مختلف ہے ہر مدرسے کا. بہت بہت شکریہ پیر سید حبیب الاقشاہ صاحب. ناظرین, آپ نے گفتگو سنی شاہ صاحب کی, اور بڑی اہم اور بڑی بنیادی گفتگو کی گئی ہے, اور آج ہم نے وزٹ کیا دارالعلوم رضویہ ضیاء العلوم کا, اور یہاں پر آپ نے دیکھا کہ کتنی زبردست قسم کی انوائرمنٹ ہے. وہی بات ہے کہ جب ہم باہر سے چیزوں کو دیکھتے ہیں تو کچھ اور نظر آتی ہیں, اور جب نظام کے اندر کھڑے ہو کر چیزوں کو دیکھتے ہیں تو پھر وہاں پر ہمیں چیزیں مختلف دکھائی دیتی ہیں. اصل چیز یہ ہے, اور اس پروگرام کا بنیادی مقصد بھی یہی ہے کہ ہم آپ تک گراؤنڈ سے انفارمیشن پہنچائیں, اور علماء اکرام سے ہم بات کریں, یونیورسٹیز کے جو پروفیسرز ہیں ان کے ذریعے بات کی جائے, اور سوسائٹی کے اندر تبدیلی لانے کے لیے جو متحرک لوگ ہیں ان کے ساتھ ہماری بات چیت ہو, ان سے ڈائلاگ ہو, ان سے مکالمہ ہو, اور ہمارا یہ جو پلیٹ فارم ہے یہ معاشرے کے اندر ایک اپنا کردار ادا کرنے میں جو رول ہے وہ اپنا پلے کرتا رہے. اگلے پروگرام تک کے لیے اجازت دیجیے گا, بہت شکریہ, اللہ حافظ.